بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله تبارك الله یہ ہے جناب سیٹی مال عبداللہ ہارون روڈ آج کا تازہ ویڈیو ما شاء الله تبارك الله بہت خوبصورت منظر آج جمعہ کا مبارک دن اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں گے انشاءاللہ سب دوستوں سے درخواست ہے میرا چینل اور فیس بک کا جو پیج ہے میرا اس کو آپ لائک کریں کمنٹس دیں شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ آپ کو جزائے خیر دے ماشاءاللہ تبارک اللہ بڑا پیارا بلڈنگ یہ آپ دیکھ سکتے انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ لوگ پسند کریں گے آج ہے تاریخ 11 دسمبر 2020 جمعہ کا دن یہ ہے ہمارا پیارا کراچی عبداللہ ہارون نور صدر ٹھیک ہے جی امید رکھتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگ پسند کریں گے شیئر کریں گے اچھے اچھے کمنٹس دیں اور اس کو لائک کریں بہت مہربانی